அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்துஹ். அல்ஹம்துலில்லாஹி ரப்பில் ஆலமீன், வஸ்ஸலாத்து வஸ்ஸலாமு அலா நபியினா முஹம்மதின் வஅலா ஆலிஹி வஅஸ்ஹாபிஹி அஜ்மயீன், அம்மா பஅத். அஊது பில்லாஹி மினஷ் ஷைத்தானிர் ரஜீம், பிஸ்மில்லாஹிர் ரஹ்மானிர் ரஹீம். அல்யௌம அக்மல்து லகும் தீனகும் வஅத்மம்து அலைக்கும் நிஅமதி வரதீது லகுமுல் இஸ்லாம தீனா. முஹ்தரம் ஹாஜ்ரீன், میں نے قرآن کریم کی جو آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اللہ رب العالمین نے اس آیت میں دین اسلام کو اپنی نعمت قرار دیا ہے اور دین اسلام کے لیے اپنی پسندیدگی ظاہر فرمائی اور اس بات کا اعلان فرمایا ہے کہ یہ دین اب مکمل ہے، ہر قسم کے عیب اور نقص سے پاک ہے. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا. وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، اور تمہارے اوپر اپنی نعمت پوری فرما دی. وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اور بطور دین کے تمہارے لیے اسلام کو میں نے پسند کر لیا ہے. یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے، سب سے پہلی بات یہ کہ دین اسلام کامل و مکمل ہے، اور یہ کامل و مکمل اس لیے ہے کیونکہ اللہ رب العالمین نے اسے قیامت تک کے تمام انسانوں کی تمام ضرورتوں کا خیال کر کے اتارا ہے. کیونکہ اللہ رب العالمین ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے، وہ بندوں کی تمام ضروریات کا پورا پورا علم رکھتا ہے. لہٰذا وہ دین جس نے قیامت تک کے لیے باقی رہنا ہے وہ دین اسلام ہے، لہٰذا اس دین کے اندر کوئی بھی کمی اور نقص نہیں ہے. دوسری بات کہ دین اسلام یہ اللہ رب العالمین کی عظیم ترین نعمت ہے. اللہ رب العالمین نے یہ نعمت جسے عطا فرمائی ہے، جسے اسلام اور ایمان کی نعمت عطا فرمائی ہے، جسے مسلمان بنایا ہے، اسے چاہیے کہ وہ دین اسلام کی اس عظیم نعمت کو پا کر کے اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرے. اللہ رب العالمین کے لیے احسان اور شکر کے جذبات اپنے دل میں پیدا کرے اور اسلام کی احکامات پر عمل کر کے، اسلام کی تعلیمات پر چل کر کے اپنے آپ کو اللہ رب العالمین کی نگاہ میں ایک بہترین انسان اور اللہ رب العالمین کا ایک بہترین بندہ ثابت کرے. کیونکہ قیامت کا دن ہوگا، اس دن جو آج اسلام کو مٹانے کے در پہ ہیں، یہ قیامت کے دن آرزو کریں گے کہ کاش وہ مسلمان ہوتے تو کتنا بہترین ہوتا، کیونکہ وہ قیامت کے دن مسلمانوں کے ساتھ اللہ رب العالمین کے انعامات کو، اللہ رب العالمین کے رحم کو، اللہ رب العالمین کے فضل اور کرم کو دیکھ کر کے وہ اس بات کی آرزو کریں گے کہ کاش وہ دنیا میں مسلمان ہوتے تو آج قیامت کے دن ان کا بھی انجام بہتر ہوتا. لہٰذا آج اللہ رب العالمین نے جو ہمیں اسلام کی صورت میں، اسلام کی شکل میں یہ نعمت عطا فرمائی ہے، ہمیں اس نعمت کی قدر کرنی چاہیے. تیسری بات جو اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کے اندر بیان فرمائی ہے وہ یہ کہ دین اسلام اللہ رب العالمین کا پسندیدہ دین ہے. دین اسلام اللہ رب العالمین کا محبوب ترین دین ہے، اور یہ وہ دین ہے جو اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے اتارا ہے. اس کے علاوہ جتنے ادیان اور مذاہب ہیں وہ سب کے سب ناقابل قبول ہیں اور انسانوں کے بنائے ہوئے ہیں. اللہ رب العالمین نے ان تمام ادیان اور مذاہب کے باطل ہونے اور قابل رد ہونے کا قرآن کریم میں ذکر فرمایا ہے. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، ان الدین عند اللہ الاسلام، یقیناً اللہ رب العالمین کے نزدیک دین صرف اسلام ہے، اور جو انسان اسلام کے علاوہ کسی اور دین پر عمل کر کے اللہ کے پاس آئے گا قیامت کے دن، اس کا وہ عمل، اس کی وہ پوری لائف ریجیکٹ کر دی جائے گی، اللہ رب العالمین قبول نہیں فرمائے گا. لہٰذا آج ہم ان تمام لوگوں سے گزارش کریں گے جسے اللہ رب العالمین نے دنیا میں اسلام کی، ایمان کی، قرآن کی نعمت عطا فرمائی ہے، اسے آج قدر کرنی چاہیے اور دین اسلام پر عمل کرنا چاہیے تاکہ کل قیامت کے دن
ہمیں افسوس نہ کرنا پڑے۔ اللہ رب العالمین ہم سب مسلمانوں کو دین اسلام کی تعلیمات پر عمل کرنے کی اور اسلام کی عظیم نعمت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔